پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر سندھ حکومت کی جانب سے دعوت اسلامی کو اسلامک یونیورسٹی کے قیام کے لیے 150 ایکڑ زمین الاٹ کرنے کے اقدامات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے حکم پر دعوت اسلامی ٹرسٹ کو کراچی میں یونیورسٹی کے قیام کے لیے 150 ایکڑ زمین الاٹ کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ اس سلسلے میں وزیر اعلیٰ سیکٹریٹ کی جانب سے ایک لیٹر سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کو جاری کر دیا گیا ہے۔ اس زمین پر دعوت اسلامی ٹرسٹ کی جانب سے دار المدینہ انٹرنیشنل یونیورسٹی قائم کی جائے گی۔ بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے گزشتہ دنوں کراچی میں دعوت اسلامی کے مرکز کا دورہ بھی کیا تھا، جس کے دوران انہوں نے تنظیم کے سرکردہ افراد سے ملاقاتیں کی تھیں۔ Subscribe to our channel Paki Links News. Also share and like the video.